السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں آپ تمام دوست خیر و عافیہ سے ہوں گے اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ ناظرین اکرام، یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ اب تک کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز شیئر کرتے چلیں۔ جیسا کہ آپ سب بخوبی جانتے ہیں کہ اس وقت تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا ہے، اپنے تمام کارکنان کو جو ہے نا واضح پیغام دیا گیا ہے۔ امیر تحریک لبیک پاکستان علامہ سعد حسین رضوی صاحب قانون کی مرکزی شورا کی جانب سے، اور اس وقت تازہ ترین خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس وقت تحریک لبیک پاکستان کے پورے ملک بھر سے کارکنان راول پنڈی یعنی کہ لیاقت باغ میں جو ہے نا پہنچ چکے ہیں، اور جو ہے نا بڑی تعداد میں عوام کا سمندر اونڈ آیا ہے۔ مناظر بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ حکومت کی جانب سے، انتظامیہ کی جانب سے تحریک لبیک پاکستان کے اس مارچ کو روکنے کے لیے نوٹیفکیشن بھی جاری کیا گیا ہے، اور بڑی تعداد میں کنٹینر بھی لگا دیے گئے ہیں تاکہ اس مارچ کو روکا جا سکے۔ لیکن یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ غلام ہیں جو نہ ہی کبھی رکتے ہیں اور نہ ہی رکیں گے۔ جی ہاں دوستو، بڑی تعداد میں عوام کا سمندر جیسے ہی امڈ آیا ہے، جی ہاں دوستو، پولیس کی یوں سمجھے دوڑیں ہی لگنے والی ہیں، اور جو ہے نا مناظر بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجیے گا، تاکہ اس مارچ کے حوالے سے ہم آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ سے باخبر رکھ سکیں کہ جو بھی کچھ معلومات ہمیں ملے گی ہم آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ جی ہاں دوستو، بنا ٹائم ویسٹ کیے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتے ہیں، آئیے آپ لوگوں کے ساتھ وہ ویڈیو شیئر کرتے ہیں۔ اس کلپ کو سننے کے بعد آخر میں کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ جو بھی سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار لازمی سے کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔